ایک بڑھیا کہ میں دعا میں بھی واسطہ دیا کرتا ہوں اللہ کو، وہ گئی تھی کسی کام تو پیچھے بادشاہ نے اس کی جھونپڑے کو گرا دیا، وہ واپس آئی تو جھونپڑا گرا پڑا تھا، انہوں نے کہا میرا کس نے گرا دیا جھونپڑا؟ کہ بادشاہ نے کہا کہ میرے محل کے سامنے اچھا نہیں لگتا، گرا دو۔ ہائے، اس نے ہاتھ اٹھایا کہا میرے مولا میں موجود نہیں تھی، تو تو موجود تھا، میں موجود نہیں تھی تو تو موجود تھا۔ بس یہ الفاظ تھے کہ بادشاہ محل سمیت زمین میں دھنس گیا، دھنس گیا سارے کا سارا زمین میں۔ میرے نبی کا پوری کائنات پر احسان کہ میں اللہ کا پتہ بتایا، اللہ کا پتہ بتایا، اللہ کا پتہ بتایا، شہرک سے قریب بتایا، رحمت کا پیکر بتایا، اس کی رحمت اس کے غضب پر حاوی ہے، اس اللہ سے جڑو، اس اللہ سے جڑو، اس اللہ سے مانگو، اس اللہ کے سامنے سر جھکاؤ، اس کے آگے سجدوں میں سر رکھو، اس کے لیے ہاتھ اٹھا کر مانگو گا، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم وہ سنے گا۔ کفا باللہ وکیلا، تو مجھے وکیل تو بنا، پھر دیکھنا میں کیا کرتا ہوں۔ کفا باللہ ولیا، مجھے مجھ سے دوستی لگا، پھر دیکھ میں کیا کرتا ہوں۔ کفا باللہ حفیظا، مجھے حفاظت کے لیے لیا، سارے کلاشن کو فال، سارے بےچارے پہرے دار بھی مارے جاتے ہیں اور سردار بھی مارے جاتے ہیں، میرا اللہ کہتا مجھے حفیظ بنا، دیکھ میں موسیٰ کو فرعون کی گود میں پال کے دکھایا، اسماعیل کو چھری کے نیچے سے نکال کے دکھایا، ابراہیم کو آگ کے ڈھیر پہ پال کے دکھایا، مریم کو بن باپ کے بیٹا دے کے دکھایا، آدم کو مٹی کے پتلے سے انسان بنا کے دکھایا، حوا کو اس کی پسلی سے نکال کے دکھایا، یہ سب میرے رب کے کرشمے ہیں۔ کفا باللہ حفیظہ، میں نو بنانے کے باوے ایک میں تیری حفاظت کیوں کرنا۔ کفا باللہ حفیظہ، کفا باللہ ولیہ، کفا باللہ رقیبہ، کفا باللہ شہیدہ، کفا باللہ علیمہ، کفا بربک ہادیاً و نصیرہ۔ پہلے تو یہ رخ ہے اللہ تعالیٰ کی کہ میں تمہارے لیے وکیل بن جاؤں کافی ہوں، حفیظ بن جاؤں کافی ہوں، نگہبان بن جاؤں کافی ہوں، دوست بن جاؤں کسے دی لوڑ کوئی نہیں، اس تو بار کسے دی لوڑ کوئی نہیں، بس ہی کوئی سا ہے۔ پھر کہتا ہے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، مجھے جب دوست بناؤ گے نا پھر تم دیکھو گے میں اکیلا ہی کافی ہو جاؤں گا، اکیلا ہی کافی ہو جاؤں گا۔ پھر جب وہ دیکھتا ہے کہ کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی ہے، کبھی میرے سامنے کبھی مخلوق کے سامنے، تو پھر اللہ یہ آیت لاتا ہے أَلَيْسَ اللَّهُ بِكَافٍ عَبْدًا، میرے بندے کیا میں اکیلا کافی نہیں ہوں؟ کیوں میرے کلے تے اعتبار کوئی نہیں؟ کیا میں اکیلا کافی نہیں ہوں؟ میری طاقت کو بھول گئے ہو؟ وہ جی ساڈی سندا نہیں، یہ کس نے کہا سندا؟ وہ تو کہتا میں قربان جاؤں، امن یجیب المضطر اذا دعا، اس نے تو تقوی کی شرط بھی نہیں لگائی، اس نے تو ایمان کی شرط بھی نہیں لگائی، اس نے تو نماز کی شرط بھی نہیں لگائی، اس نے کہا جی میرے نال گل کرنی ہے تو ایک کام کر لو، جو نہ پوری کروں تو وقت آخیا جی، ایک کام کر لو صرف۔ مسلم اور مشرق کی قید نہیں لگائی، امن یجیب المضطر اذا دعا، میرے سامنے تڑپ کے آ جا اور میرے سامنے آہیں بھر کے آنسو بہا کے مانگ، پھر میں نہیں دیکھوں گا تو مسلم ہے کہ کافر ہے، پوری کہو گی۔